سرکار اثر کا قائد حزب اختلاف شہباز شریف کو ٹیلی فون، کرونا وائرس کے حملے اور اس کے پیش نظر معاشی چیلنجز پر تبادلہ خیال کیا گیا، کرونا وائرس پر پارلیمانی کمیٹی کے قیام کے بارے میں گفتگو ہوئی ہے اور مشترکہ پارلیمانی کمیٹی کے قیام پر بھی مشاورت کی گئی ہے، کمیٹی حکومت کے اقدامات پر نظر رکھے گی اور اپنی تجاویز دے گی، اسپیکر کی جانب سے کہا گیا۔ ملک کے لیے مل کر کرونا وائرس کے خلاف لڑنے کا عزم اور ہماری سیاسی قیادت ہمیشہ قومی ایشوز پر متحد ہوئی ہے، اسد قیصر نے کہا، اور سیاسی قیادت کا متحد ہونا وقت کی ضرورت ہے اور ہمیں مل کر اپنی قوم کو جرات اور بہادری کا پیغام دینا ہے، اسپیکر اسد قیصر نے کہا۔ کرونا وائرس سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے اور ملک مشکل مرحلے سے گزر رہا ہے، سیاسی قیادت مل کر اپنا بھرپور کردار ادا کرے۔ شہباز شریف نے مشکل کی گھڑی میں سیاسی قیادت کو یکجا کرنے پر اسپیکر کی کوششوں کو سراہا ہے۔ اسی پر بات کریں گے کیپٹل ٹی وی کے نمائندے شاکر عباسی سے۔ شاکر عباسی، ٹیلی فون گفتگو کا احوال بتائیے۔ جی، شہباز شریف کی واپسی پر اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کا اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو ٹیلی فون۔ ملک میں کرونا وائرس کے حملے اور اس کے پیش نظر معاشی چیلنجز سے پر تبادلہ خیال کیا گیا، کرونا وائرس پر پارلیمانی کمیٹی کے قیام پر بھی گفتگو ہوئی، مشترکہ پارلیمانی کمیٹی کے قیام پر بھی مشاورت کی گئی۔ اس کے علاوہ اسپیکر کا کہنا تھا کہ کمیٹی حکومت کے اقدامات پر نظر رکھے گی اور اپنی تجاویز دے گی، ملک کے لیے مل کر وائرس کے خلاف لڑنے کا بھی عزم دونوں کے درمیان کیا گیا۔ ساتھ اسپیکر کا کہنا تھا کہ ہماری سیاسی قیادت ہمیشہ قومی پر متحد ہے، سیاسی قیادت کا متحد ہونا وقت کی ضرورت ہے، ہمیں مل کر اپنی قوم کو جرات اور بہادری کا پیغام دینا ہے، ہمیں کرونا وائرس سے ڈرنا نہیں بلکہ لڑنا ہے، ملک مشکل مرحلے سے گزر رہا ہے، سیاسی قیادت مل کر اپنا بھرپور کردار ادا کرے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے مشکل اس کڑی میں سیاسی قیادت کو یکجا کرنے پر اسپیکر کی کوششوں کو سراہا۔ اپوزیشن لیڈر نے شہباز شریف کی اسپیکر کو مکمل تعاون کی یقین دہانی بھی کروائی گئی، ساتھ ساتھ کرونا کی وبا سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کریں گے، یہ کہنا تھا اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کا۔ پارلیمانی کمیٹی کا قیام جو ہے وہ خوش آئند ہے۔ جی شاکر عباسی، ہمارے ساتھ رہیے گا، اسی حوالے سے آگاہ کر رہے تھے، کرونا وائرس کے حملے اور اس کے پیش نظر معاشی چیلنجز پر تبادلہ خیال کیا گیا اور کرونا وائرس پر پارلیمانی کمیٹی کے قیام پر بھی گفتگو کی گئی ہے اور مشترکہ پارلیمانی کمیٹی کے قیام پر مشاورت کی گئی۔